बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइन। पाकिस्तान और सऊदी अरब की मुश्तरका जंगी मशकों का आगाज। पाकिस्तान और सऊदी अरब की फौजी मशकें मुल्तान में शुरू हो गई हैं। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान और सऊदी अरब के ज्वाइंट मैकेनाइज्ड ट्रेनिंग का सिलसिला 2 माह तक जारी रहेगा। ताहम मशकों की इब्तदाई तकरीब मुल्तान गैरियन में मुनक्किद हुई। मेजर जनरल जफर इकबाल इफ्तिताही तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। मशकों में मुख्तलिफ नौयत की ड्रिल्स की जाएंगी। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने यूरोप के साथ जौहरी जंग की धमकी दे दी। फ्रांसीसी सदर से मुलाकात के बाद रूसी सदर ने यूरोप के साथ जौहरी जंग की धमकी दे दी। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने खबरदार करते हुए कहा है कि अगर यूक्रेन नेटो में शामिल हुआ तो जौहरी जंग छिड़ सकती है। पुतिन ने मगरिब पर रूसी तहफ़्फ़ुज़ात को मुकम्मल नज़रअंदाज करने का इल्ज़ाम आयद किया है। पुतिन ने यह भी कहा है कि वो तस्लीम करते हैं कि मॉस्को की फौजी ताकत नेटो के सामने कम है, लेकिन उन्होंने खबरदार करते हुए कहा है कि रूस अहम जौहरी रियासतों में से एक है और इस जंग में कोई फातिहा नहीं होगा। फ्रांसीसी सदर रूसी हम मनसब से मुलाकात के बाद यूक्रेन रवाना। रूस यूक्रेन तनाज़े के सफारती हल के लिए कोशा। फ्रांस के सदर एमानुएल मैक्रोन मॉस्को में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से अहम मुलाकात के बाद कैफ के लिए रवाना हो गए, जहां वो अपने यूक्रेनी हम मनसब से बातचीत करेंगे। आलमी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक फ्रांस के सदर एमानुएल मैक्रोन रूस और यूक्रेन के तनाज़े के सफारती और सियासी हल के लिए दोनों ममालिक के दौरे पर हैं और जंग के इम्कानात के खात्मे के लिए पुरुम्मीद भी हैं। वाज़ेह रहे कि फ्रांसीसी सदर गुज़िश्ता रोज़ मॉस्को पहुंचे थे, जहां उन्होंने अपने रूसी हम मनसब से तनाज़ात के हल के लिए 5 घंटों पर महीद तवील मुलाकात की, जिसमें यूक्रेन से तस्फिये के लिए मुमकिना इक़दामात पर तबादला ख्याल किया गया। अमेरिका को ऐसी जगह से धचका लग रहा है जिसकी इसे तवक्का नहीं थी। ईरानी सुप्रीम लीडर का बड़ा बयान सामने आ गया। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने वियना में शुरू होने वाले ईरानी जौहरी मुज़ाकरात पर अपना रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि साबिक और मौजूदा अमरीकी सदर अमरीकी साख को बर्बाद करने के लिए हाथ मिला चुके हैं। अमेरिका को ऐसी जगह से धचका लग रहा है जिसकी इसे तवक्का नहीं थी। ईरानी सुप्रीम लीडर का कहना था कि साबिक और मौजूदा अमरीकी सदर अमेरिका को कमजोर कर रहे हैं और ये सिलसिला जारी रहेगा। ईरान और आलमी ताकतों के माबैन तेहरान के साथ तातुल के शिकार जौहरी मुआहदे की बहाली के लिए मुज़ाकरात का नया दौर वियना में शुरू हो चुका है। इससे कबल ही अमेरिका ने ईरानी जौहरी प्रोग्राम से मुतल्लिक लगाई गई पाबंदियों में नरमी का अंदिया दिया था। बरतानवी वज़ीर दिफा का कहना है कि बरतानिया मजीद 350 फौजी एहलकार पोलैंड की सरहद पर भेजेगा। बरतानवी वज़ीर दिफा ने यह बात मशरकी यूरोप में जारी रूस यूक्रेन तनाज़े के तनाज़ुर में कही। उनका कहना था कि नई फौजी नफरी पहले से मौजूद 100 बरतानवी फौजियों के दस्ते को मजबूत करेगी। बरतानवी वज़ीर दिफा का कहना था कि फौजियों की तैनाती का मकसद मजबूत इशारा देना है कि बरतानिया और पोलैंड एक साथ खड़े हैं। कश्मीर की हमायत में ट्वीट। भारत ने जनूबी कोरिया के सफीर को तलब कर लिया। जनूबी कोरियन कारसाज कंपनी के कश्मीर की हमायत में पोस्ट के मामले पर भारत ने जनूबी कोरिया के सफीर को तलब कर लिया। भारतीय वजीर खारजा की जानिब से जारी करदा बयान में कहा गया है कि जनूबी कोरिया सफीर को भारत ने अपना शदीद एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है। याद रहे कि जनूबी कोरियन कंपनी हुंडई और किया ने पाकिस्तान सोशल मीडिया पर कश्मीर की हमायत में पोस्ट लगाई थी, जो बाद जनूबी कोरियन कंपनी की पोस्ट पर भारत में एहतजाज और हुंडई कंपनी ने माजरत भी कर ली है। सऊदी वली अहद मसरूफियत के बायस ओलंपिक की इफ्तिताही तकरीबात में शरीक नहीं हो सके। चीन ने अहम पैगाम जारी कर दिया। चीन का कहना है कि सऊदी अरब के वली अहद ने मसरूफियत के बायस बीजिंग ओलंपिक की इफ्तिताही तकरीब में शिरकत नहीं की। इस हवाले से तर्जमान चीनी वजारत खारजा का कहना है कि सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान अपने शेड्यूल के बायस तकरीब में शरीक नहीं हो सके। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने बीजिंग सरमई ओलंपिक की कामयाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। तर्जुमान ने मजीद कहा है कि शहजादा मोहम्मद बिन सलमान सरमई ओलंपिक की इफ्तिताही तकरीब और चीनी सदर की दावत में मौजूद थे।
نیوزی لینڈ کے وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ 2022 میں کرونا وائرس کے مزید ویریئنٹ سامنے آ سکتے ہیں۔ نیوزی لینڈ کے وزیر اعظم نے پارلیمنٹ سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ اومیکرون کا مطلب یہ نہیں کہ کرونا کی وبا کا خاتمہ ہو رہا ہے۔ نیوزی لینڈ کو 2022 میں کرونا وائرس کے نئے ویریئنٹس کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ اومیکرون ویریئنٹ کرونا کا آخری ویریئنٹ نہیں ہے، اس لیے احتیاطی تدابیر اور اقدامات کرنا ہوں گے۔ کرونا وائرس کے خلاف احتیاطی تدابیر کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا۔ بھارتی فوج کے 7 اہلکار برفانی تودے میں دب گئے، ہلاکتوں کا خدشہ۔ بھارتی ریاست اروناچل پردیش کے پہاڑی سلسلے میں گشت پر معمور فوجی اہلکاروں کی ٹیم پر برفانی تودا گر گیا، جس کے نتیجے میں 7 اہلکار دب گئے۔ کشمیر میڈیا سروس کی رپورٹ کے مطابق ریاست اروناچل پردیش میں بھوٹان کی سرحد کے نزدیک بھارتی فوج کے اہلکار گشت کے دوران برفانی تودے کی زد میں آ گئے۔ واقعے کے 15 گھنٹے بعد بھی ریسکیو کو کوئی کامیابی نہیں ملی، کسی بھی اہلکار کو زندہ یا مردہ حالت میں نہیں نکالا جا سکا۔ مسلم لیگ نون نے حکومت گرانے کے لیے ایم کیو ایم سے حمایت مانگ لی۔ ایم کیو ایم کی قیادت نے شہباز شریف سے ملاقات کی، جس میں شہباز شریف نے متحدہ کو تحریک عدم اعتماد میں ساتھ دینے کی درخواست کی، جبکہ ایم کیو ایم نے اپوزیشن کا ایجنڈا واضح ہونے تک مہلت مانگ لی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق متحدہ قومی موومنٹ کے ڈپٹی کنوینر عامر خان اور سابق میئر کراچی وسیم اختر شہباز شریف سے ملاقات کے لیے ماڈل ٹاؤن پہنچے، جہاں شہباز شریف نے وفد کا استقبال کیا اور ملاقات کی۔ ایران خطے میں جارحانہ روش تیز کر رہا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نفتالی بنیٹ نے امریکی صدر جو بائیڈن کے ساتھ ایرانی جوہری معاملے سمیت علاقائی مسائل پر تفصیل سے بات چیت کی اور کہا کہ ایران خطے میں اپنے جارحانہ روش تیز کر رہا ہے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم نفتالی بنیٹ نے امریکی صدر جو بائیڈن کے ساتھ ایرانی جوہری معاملے سمیت علاقائی مسائل پر تفصیلی بات چیت کی۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان گزشتہ روز ٹیلی فون پر بات چیت ہوئی تھی۔ اس موقع پر اسرائیل کے وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ایران کے جوہری پروگرام کو روکنے کے لیے صدر جو بائیڈن کے ساتھ فون پر بات کی۔ اقوام متحدہ میں چین اور روس کے مندوب نے دنیا کے بڑے ممالک کی جانب سے یک طرفہ پابندیوں کو غیر قانونی قرار دے دیا۔ غیر ملکی خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس میں چین اور روس کے مندوبین کا کہنا ہے کہ صرف اقوام متحدہ کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ کسی ملک پر پابندی عائد کرے، اور دونوں ممالک کے مندوبین نے یک طرفہ پابندیوں کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ امن کی کوشش سے متعلق روس اور چین کا کہنا ہے کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کے بارے میں لگائی گئی یک طرفہ پابندیوں سے امن کی کوششوں کو نقصان پہنچا ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے پابندیوں کے اثرات انسانی اور غیر ارادی نتائج پر تبادلہ خیال کیا۔ دبئی میں پلاسٹک کے تھیلے استعمال کرنے والوں پر اب فیس عائد کرنے کا اعلان کر دیا گیا۔ 2 سال میں ان کا استعمال بالکل غیر قانونی قرار دے دیا جائے گا۔ متحدہ عرب امارات کی حکومت کی جانب سے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ پلاسٹک کے تھیلے استعمال کرنے پر 25 فل یعنی 6 سینٹ جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ جرمانے کا نفاذ 1 جولائی سے ہوگا۔ پلاسٹک کے تھیلے پر پابندی ماحولیاتی آلودگی کے باعث لگائی جا رہی ہے۔ وائٹ ہاؤس سے غائب ہونے والی اہم فائلز سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے گھر سے برآمد ہو گئیں۔ غیر ملکی خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق وائٹ ہاؤس سے غائب ہونے والے شمالی کوریا کے حکمران کم جونگ ان سے منسوب محبت نامے سمیت اہم خطوط اور دستاویزات سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے زیر استعمال امارت سے برآمد ہوئی۔ سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ وائٹ ہاؤس سے رخصت ہوتے ہوئے اپنے ہمراہ کئی اہم سرکاری خطوط اور دستاویزات بھی ساتھ لے گئے تھے، جو قانونی طور پر نیشنل آرکیوز میں محفوظ کیے جانے تھے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نوشکی پہنچے، جہاں سارا دن انہوں نے نوجوانوں کے ساتھ گزارا۔ آئی ایس پی آر کی رپورٹ کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو سیکیورٹی صورتحال پر بریفنگ دی گئی۔ آرمی چیف کو فارمیشن کی آپریشنل تیاریوں سے متعلق بھی آگاہ کیا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ دہشت گردوں سے لڑنے والے شہداء کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں جو مظاہرہ پاک فوج نے کیا، دنیا میں مثال نہیں ملتی۔ پاک فوج نے ملک کو دہشت گردوں سے محفوظ رکھا ہے۔ نوشکی میں خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے ایف سی اہلکاروں کی تنخواہوں میں 15% اضافے کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ جب دہشت گردی کے واقعات کا پتہ چلا چین میں تھا، وہیں سوچا تھا کہ چین سے جاتے ہی بلوچستان کا دورہ
کروں گا۔ جی تو ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔